आपके होते
मुझे क्यों कर सताए, आपके होते हुए। उस पर ही नजर सारे जा
नदी मेरा नदी मेरा नदी है वो मेरा नदी है वो मेरा नदी है बोलो वो मेरा नदी है वो मेरा नदी है और यासीन मुजम्मिल मुदफ़िर तू ही ताहा क्या था नए अलकाब से मौला ने पुकारा क्या शान है क्या शान है उसकी जो उम्मी लकवी है ओ मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है ओ मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है वो मेरा नबी है वो मेरा नबी है बोलो वो मेरा नबी है वो मेरा नबी है और हम खवातीन बच्चियां लड़कियां जितना शुक्र अदा करें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ात अक़दस का इस बात पर वो हमेशा कम है कि किस दर्जा ज़माने में थी मज़लूम ये औरत फिर जिसकी बदौलत मिली सिर्फ़ इज्जत और शोहरत किस दर्जा ज़माने में थी मज़लूम ये औरत फिर जिसकी बदौलत मिली सिर्फ़ इज्जत और शोहरत वो गुंबदे खजरा ठिकाना
گنبدِ خضرا کے سائے میں عطا کیجئے میرے آقا مدینے میں مجھے بھی اب بلا لیجئے کہیے میرے آقا مدینے میں مجھے بھی اب بلا آواز اور اتنی خوبصورت باتیں ہم سن رہے ہیں اور میرا دل نہیں چاہے گا کہ یہ رات ختم ہو تو یہ سلسلہ بند ہو لیکن ہمیں بھی پابندی کرنی ہوتی ہے اتنی خوبصورت باتیں سننے کے ساتھ دل چاہتا ہے کہ ان کی کچھ نہ کچھ خدمت کی جائے تو میری بہن ہے یہاں پر واجی بھی ہیں بہن بھی ہیں اور جو بھی اس لنگر میں حصہ ڈالنا چاہتا ہے مسجد میں تو باجی جو ہماری ہیں وہ آپ کے پاس خود ہی آ جائیں گی اور جو بہنیں کے پاس کارڈ ہے وہ ہمارے پاس ٹرمینل بھی ہے ہم اس کے آپ اس کے ذریعے بھی ہمیں دے سکتے ہیں اور جو جویلیا کی خدمت کرنا چاہتا ہے اس کے لیے بھی باجی آپ کے پاس آ جائے گی تو میں امید کروں گی کہ آج جھولیاں ہم بھر رہے ہیں تو کچھ نہ کچھ ہم اپنا بھی حق ادا کریں محمد ہمارے بڑی شان والے محمد ہمارے بڑی شان والے سب سے اولا والا ہمارا نبی سب سے بالا والا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی ملک کونین میں انبیاء تاجدار تاجداروں کا آقا ہمارا نبی کرنوں بدلی رسولوں کی ہوتی رہی پر نہ بدلے نہ بدلا ہمارا نبی سارے اچھوں سے اچھا سمجھئے جسے ہے اس اچھے سے اچھا ہمارا نبی خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی مجھ گئی جس کی آگی سبھی مشعل شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی سارے اونچوں سے اونچا سمجھئے جسے ہے اس اونچے سے اونچا ہمارا نبی فضل رب العلا اور کیا چاہیے مل گئے مصطفیٰ اور کیا چاہیے دامن مصطفیٰ جن کے ہاتھوں میں ہے ان کو روز جزا اور کیا چاہیے کیوں کہوں گے عطا ہو اور نہ چاہیے ان کو معلوم ہے ہم کو کیا چاہیے بھر کی جھولی میری میرے سرکار نے مسکرا کر کہا اور کیا چاہیے مانگنے والوں ہم کو تو یوں چاہیے مانگنا اور کسی سے بھی کیوں چاہیے ہم کو اپنی قلم سے سوا چاہیے اب جیسے ہے ویسے عطا چاہیے عاشقانِ نبی کے ہے دل کی صدا کہ سبز گنبد کے سائے میں گھر چاہیے لا الہ الا اللہ
illallah hasbi rabbi jalla allah ma fi qalbi ghayrullah nuri muhammad sallallahu la ilaha illallah la ilaha illallah tere sadqe mein aa saare jahan ko deen mila de deenon ne kalma padha la ilaha illallah la ilaha illallah حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله.